औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है अवाम के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, आज फिर उस अफसोसनाक मौजू के ऊपर मैं आज गुफ्तगू करने के लिए आपके सामने हाजिर हुआ हूं, जो कि मुसलसल तवातुर के साथ पाकिस्तान में बढ़ता जा रहा है। और यहां पर सूरत हाल यह है कि पाकिस्तान पर इस मौजू के ऊपर कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है। मैं बात कर रहा हूं बच्चे और बच्चियों से ज्यादती के हवाले से, जिसके वाकयात तवातुर के साथ बढ़ रहे हैं, तवातुर के साथ मुकदमात दर्ज हो रहे हैं और तवातुर के साथ उससे रिलेटेड जितने मुल्जिमान हैं, उसमें इन्वॉल्व जितने मुल्जिमान हैं, सबको बासानी जमानत मिल जाती है और वो लोग अपने घर पर बखुशी बरा जमान है। लेकिन यहां पर सूरत हाल ऐसी पैदा हो चुकी है कि पाकिस्तान का कोई ऐसा शहर मौजूद नहीं है जहां पर बच्चे और बच्चियों के साथ रेप केसेस बढ़ ना रहे हों या रेप केसेस के वाकयात ना हो रहे हों। मैं मुसलसल इस पर आवाज उठा रहा हूं, मुसलसल इस पर प्रोग्राम कर रहा हूं। मैं चाहता हूं कि हुकूमती सतह पर इस पर खुदारा कोई कानून साजी की जाए, कोई कानून ऐसे मुरत्तब किए जाएं। अगर मैं शुरू से लेकर चलूं, ठीक है, इस किस्म का मामला हो जाता है, उसके बाद मुकदमा दर्ज होता है तो जी मुजरिम गिरफ्तार नहीं होता। मुजरिम को गिरफ्तार कर लिया जाए तो अदालत में पेश नहीं किया जाता, अदालत में पेश कर दिया जाए तो उसको सजा नहीं होती, सजा हो जाए तो निशाने इबरत नहीं बनाया जाता, वो ही सजाएं दी जाती हैं जो कि सही मानों में किसी की रूह नहीं कांप सकती उससे। ये सूरत हाल पाकिस्तान में पैदा हो चुकी है, क्योंकि अगर मैं दूसरे ममालिक की बात करूं तो इतनी सख्त और संगीन सजाएं हैं कि इंसानी रूह कांप उठे उन सजाओं को देखकर। लोग इबरत पकड़ें कि अगर मैं इस किस्म का गंदा गिनौना काम करूंगा तो मुझे इस किस्म की सजा का सामना करना पड़ेगा। लेकिन ऐसा कानून अब तक पाकिस्तान में नहीं आया है। जो केसेस मीडिया पर हाईलाइट हो जाते हैं या सोशल मीडिया की जीनत बन जाते हैं, उन पर शोर होगा होने की वजह से उन तमाम मुल्जिमान को फांसी हो जाती है या उनको सजा हो जाती है। लेकिन जिन मुकदमात का जिक्र मीडिया या सोशल मीडिया पर नहीं किया जाता, वो मुकदमात कहीं रद्दी की टोकरी में आज भी सड़ रहे होंगे। अगर मैं बात करूं, कल अखबार में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक तो 369 ऐसे मुकदमात हैं जिसके अंदर मुल्जिमान को अब तक सजा नहीं दी जा सकी। और जो वजह बताई गई है वो ये है कि नाकिस तफ्तीश है, डीएनए का अमल जो है वो भी मुकम्मल तौर पर नाकिस है और कुछ मुजरिमान तो ऐसे हैं जिनको अदालत में पेश तक नहीं किया जाता। कब इस पर कानून साजी होगी, कब इस पर मामलात बेहतरी की तरफ आएंगे, कब मां बाप जिनके यहां छोटे बच्चे मौजूद हैं वो सुख का सांस लेंगे। मुख्तलिफ ऐसी गंदी और घिनौनी सोच रखने वाले लोग ये बात करते हैं कि खवातीन का लिबास खराब है इसलिए रेप केसेस में इजाफा हो रहा है। लेकिन एक बात मैं उनसे पूछना चाहता हूं, 2.5 साल के बच्चे या बच्ची ने ऐसा कौन सा लिबास जेबतन किया जिससे किसी का दिमाग इस हद तक खराब हो जाए कि वो उसको ज्यादती का निशाना बना दे। इसी पर बात करेंगे, कानून साजी किस हद तक मुमकिन है और कानून साजी इस पर कितनी जारी है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, सीनियर कानूनदान हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सैयद अली रजा शाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अली भाई, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। शाह साहब, क्या कहेंगे सर, क्योंकि इस पर मुसलसल आवाज उठाई जा रही है, मुसलसल लोग बात भी कर रहे हैं, फिर भी मुकदमात थमने का नाम नहीं ले रहे। उसकी वजह यह है कि कोई ऐसा कानून नहीं है कि निशाने इबरत बना दिया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू फॉर हैविंग मी इन योर शो। देखें, आपने अपने इंट्रो में मोहम्मद अली भाई बहुत अच्छे तरीके से और वजाहती किस्म से लोगों में एक अवेयरनेस के हवाले से ये इशू भी उठाया है और लोग आपको समझते भी हैं। इसीलिए आपके इस टॉपिक को मैं ये कहूँगा थोड़ा या किसी हद तक काफ़ी सेंसिटिव टॉपिक है। अब इसमें ये मामलात आज के नहीं हैं, ये कई बरसों से यहाँ पर हमारे पास ऐसे वाक़यात होते आए हैं। अब इसमें हमें ये देखना पड़ेगा कि कहाँ पर कानून साजी में हमें कमी नज़र आती है, जहाँ पर इस वक्त के हमारे जो असेंबली में मेंबरान हैं, जो लेजिस्लेटिव्स हैं, उनको लेजिस्लेशन करने की ज़रूरत है। यहाँ पर अगर हम थोड़ा मैं आपको माजी में ले जाऊँ तो 1989 में इसके हवाले से यूनाइटेड नेशन में एक इजलास हुआ जिस पर बाज़ाब्ता तौर पर 1990 में पाकिस्तान ने सिग्नेचर की और वो उसका हिस्सा बने। उसके बाद 2010 में
جب 18ویں ترمیم آئی، 18th امینڈمنٹ آئی، اس کے بعد یہ سارے معاملات صوبوں کو اس میں با اختیار کر دیا گیا اور یہ سارے معاملات صوبوں کے پاس چلے گئے. تو ہمارے پاس اگر میں سندھ کے حوالے سے بات کر لوں تو 2011 میں 18ویں ترمیم کے بعد سندھ میں جو سندھ گورنمنٹ تھی اس نے سندھ کنٹرول جو ہے اس کو معاملات کو کرنے کے لیے جو سی پی یوز تھی 3 سی پی یوز بنائی، جو سکھر ہائی کورٹ، حیدرآباد ہائی کورٹ اور کراچی ہائی کورٹ تھی. اس میں قانون سازی کی گئی جس کا نام رکھا گیا سندھ چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ 2011. اس کے بعد آپ اگر 2018 پر آ جائیں تو اس کی روک تھام کے لیے ایک کوارڈینیشن کمیٹیز بنائی گئی جو ہر ڈسٹرکٹ پر مشتمل تھی. ہر ڈسٹرکٹ کا جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ اس کا نگران یا سربراہ مقرر کیا گیا. اس کے بعد انہوں نے ایک ایسا سسٹم کیا کہ ہر مہینے اس کی چیک ان بیلنس کے لیے ایک مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم بنایا گیا اور ایک ہیلپ لائن بنائی گئی جو 1121 کے نام سے نمبر کے حساب سے 24/7 کام کرتی ہے. جی تو اب یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ ان سب چیزوں کے بعد بھی ابھی تک اس جو یہ واقعات ہیں ان میں کیوں کمی نہیں آ رہی ہے. اب یہاں پر دیکھیں ہمیں 2 چیزیں ملتی ہیں. جیسے آپ نے یہ کہا کہ ڈی این اے کا کیا سسٹم ہے تو اس میں دیکھا یہ جائے جو ہمارے پاس لیبارٹریز ہیں وہاں پر کیا اتنے ناقص جو ہمارے پاس مشینریز ہیں کیا ان کی رپورٹ صحیح نہیں آتی؟ ایک بات. یا تو وہاں پر جو ہمارے ڈاکٹر صاحبان بیٹھے ہیں کیونکہ دیکھیں کرپشن بھی ہمارے پاس ایک ناسور ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ کوئی اگر بااثر کسی کیس میں ملوث ہے تو وہ وہاں پر اپنا اثر رسوخ رکھنے کے بعد رسوخ کا استعمال علی رضا شاہ صاحب میں بالکل اس کے اوپر دوبارہ آؤں گا. اثر و رسوخ کا استعمال ان مقدمات میں بھی ہوتا ہے اور جو اس اثر و رسوخ کے تابع آ جاتے ہیں ان کو بھی شرم آنی چاہیے کہ آپ کے گھر میں بچے بچیاں موجود نہیں ہیں. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ جبران ناصر صاحب بھی موجود ہیں. بہت شکریہ جبران ناصر صاحب، ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ جبران ناصر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. جبران صاحب کیا کہیں گے سر، ایک جانب اثر و رسوخ ہے، بااثر لوگ اگر ان مقدمات میں بھی جو ہے وہ دخل اندازی کریں گے، ٹانگ اڑائیں گے تو پھر انصاف پاکستان میں ملنا ان لوگوں کو بھی مشکل ہے سر. دیکھیے میں گفتگو سن رہا تھا جو بھی تھوڑی دیر پہلے ہو رہی تھی اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر ہم کراچی سندھ کی بات کر رہے ہیں تو قوانین بہت اچھے سندھ اسمبلی نے پاس کیے ہیں. قوانین پورے پاکستان میں بہت اچھے ہیں، مگر ان قوانین کے تحت جو آپ کہہ رہے ہیں نا ادارے بن گئے اور ادارے فعال ہو گئے، اس میں سچائی نہیں ہے. آپ کو کراچی کے اندر شدید مشکل ہوتی ہے ایک ڈھنگ کا گورنمنٹ رن شیلٹر ہوم ڈھونڈنے کے لیے بچے کو. اگر آپ اسے کہیں سے بازیاب کرا لیں، اگر وہ چائلڈ لیبر، تشدد، ابیوز یا چائلڈ میرج کا شکار ہو رہا ہے. دوسری بات، ہمارے ہاں جو سندھ پولیس ہے اس کی اتنی پور ٹریننگ ہے کہ جب وہ بازیابی کے بعد کسی چائلڈ میرج بچے کو رہا کرتے ہیں تو جب تک آپ کورٹ سے آرڈر نہ لیں اس کا ڈی این اے ٹیسٹ بھی نہیں کراتے، جو کہ ان کے ذہن میں ہوتا ہے کہ یہ ریپ تھوڑی ہے، یہ تو نکاح ہو گیا. تو کیا ہوا اگر بچی 13 سال کی ہے. اور ہمارے ہاں جو سندھ چائلڈ میرج لا ہے اور جو کہتے ہیں گو کہ اس نے کمپیئر ٹو ریسٹ آف پاکستان میرج ایج فار گرلز جو ہے وہ 16 سے 18 کر دی، مگر اس چیز کے اوپر وہ خاموش رہا کہ اس نکاح نامے کی کیا ویلیڈیٹی ہے جو چائلڈ میرج کے نتیجے میں رزلٹ ہوا تھا. اور وہی اتنے سالوں تک ہائی کورٹس میں اور لوور کورٹس میں اور ٹرائل کورٹ میں کنٹینشن بنا رہتا ہے. میں خود بے تحاشا چائلڈ میرج کیسز کرتا ہوں تو مجھے اس بات کا علم ہے کہ آن پیپر تو بہت سب کچھ اچھا ہے، بٹ آن گراؤنڈ پریکٹیکلی اگر مجھے اعلیٰ معزز عدالتوں کے اندر مہینوں تک یہ آرگیو کرنا پڑے کہ کیونکہ ایک 44 سال کے انسان نے ایک 13 سال کی بچی سے قبولے کروا دیا اور ایک کاغذ پہ دستخط کروا دیے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کو شرعی طور پہ نکاح کو جائز سمجھا جائے، چونکہ اس کی عمر 13 سال ہے اور جس سے شادی کی ہے وہ 44 سال ہے، اور جو انہوں نے اس کے ساتھ رشتہ قائم ہوا وہ جنسی تشدد اور چائلڈ ابیوز کے زمرے میں آئے گا. مگر اگر اتنے قوانین پاس کرنے کے بعد بھی ہم مہینوں تک اس پہ بحث کریں اور ایسے لوگوں کو جو ان چھوٹی بچیوں کے ساتھ یہ حرکت کرتے ہیں بیل پہ رہا کر دیا جائے، تو پھر آپ مجھے بتائیے ہم کس نظام میں جا کے بات کریں. میں تو آپ کو عدالتوں کا حال بتا رہا ہوں، آپ چھوڑیں باقی شہر میں سڑک پہ گلی میں کیا ہو رہا ہے. اگر وہاں پہ جہاں پہ قانون کی تشریح ہونی ہے، ترجمانی ہونی ہے اور اطلاق ہونا ہے، وہاں پہ اگر اتنی پور انڈرسٹینڈنگ آف دا لا ہے اور پور انڈرسٹینڈنگ آف
کا کہتے ہیں سوشل ویلیوز ہیں اور کیا کہتے ہیں پولیٹیکل ویلیوز اور کنسیڈریشنز ہیں اور سول رائٹس کی اتنی پور اگر انڈرسٹینڈنگ ہے, کانسٹیٹیوشنل رائٹس کی اتنی پور انڈرسٹینڈنگ ہے, تو پھر یہ حالات بہت خراب ہیں اور ہمیں بہت ڈیپ روٹڈ ایشوز کو ایڈریس کرنا ہے اور صرف قوانین پاس کرنے سے وہ ایڈریس نہیں ہو سکتے. تو جبران بھائی روک تھام کیسے ممکن ہے سر؟ اگر 24 گھنٹوں میں 5 کیسز رپورٹ ہوں گے, فلاں شہر میں 2 بچیوں کے ساتھ ریپ ہوا جی, ڈمکا شہر میں رکشے والے نے جو ہے وہ ریپ کر دیا, دوسری جگہ چلے جائے وہاں کسی رشتہ دار نے ریپ کر دیا, 5ویں جگہ چلے جائے وہاں کسی نے بندوق کی زور پہ ریپ کر دیا, اگر یہی چلتا رہے گا سر تو پھر صحیح معنوں میں روک تھام کیسے ممکن ہے؟ قوانین بنا دیے جائیں گے, امپلیمنٹ نہیں ہوگا. ریپ تو آپ پھر ایک چیز دے رہے نا سمبولک کے, جو کسی کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا کوئی, اس کو کوئی کہتے ہیں یہ نہیں کہہ سکتا نہیں یار اس کی کوئی گنجائش تھی. میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ کیا ہمارے معاشرے کے اندر یہ نہیں ہوتا کہ باقاعدہ لوگ گروہ کے اندر اکٹھے ہوتے ہیں اور مبارکباد دیتے ہیں جب کسی چھوٹی کم عمر بچی کی زبردستی شادی کرا دی جاتی ہے کسی ایسے انسان سے جو ضعیف ہوتا ہے, اور کیونکہ اس بچی کو مار کے کچرے کے ڈبے میں نہیں پھینکا گیا تو کیا وہ ذاتی نہیں ہے؟ کیا ہم صرف تبھی کسی انسان کو انسان اور بچے کو بچہ سمجھیں گے جب ہمیں کچرے کے ڈبے کے اندر قصور میں کسی بچی کی لاش ملے گی, کہ اس سے پہلے جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے کہ جی یہ نکاح ہے؟ چونکہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کیسز کے اندر عدالت کو بھی آگاہی ہوتی ہے, پولیس کو بھی آگاہی ہوتی ہے, میڈیا کو بھی آگاہی ہوتی ہے, گاؤں کو, شہر کو, خاندان والوں کو بھی آگاہی ہوتی ہے, مگر آپ پھر بھی بچی بازیاب نہیں کرا پا رہے ہوتے, آپ پھر بھی اس بچی کو محفوظ نہیں کر پا رہے ہوتے, آپ پھر بھی اس کو اس انسان کے چنگل سے رہا نہیں کر پا رہے ہوتے, تو ریپ کا آپ کیا کریں گے؟ ہماری اساس معاشرے کی آپ کو ان چیزوں پہ دیکھنی پڑے گی نا. ریپ تو آؤٹ اینڈ آؤٹ ایک آفینس ہے. کیا ہم جرنلی ایک چھوٹے بچے کے ساتھ جنسی تعلق قائم کرنا زبردستی یا اس کو بلا پسلا کے کنسنٹ لینے کو برا سمجھتے کہ نہیں؟ کیونکہ اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر بغیر قبولے کیے میں بچے کے ساتھ رشتہ قائم کیا تو وہ ریپ ہے, مگر اگر میں نے اس کے منہ سے قبولے 3 بار کہلوا دیا تو میں شرعی طور پہ اس کا خاوند ہو سکتا ہوں, تو پھر کہیں ڈیفالٹ ہے نا ہماری تھنکنگ کے اندر. بالکل ایسے ہی جبران بھائی, میں ذرا جواب لے لوں. علی رضا شاہ صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. جی شاہ صاحب کیا کہیں گے سر؟ دونوں چیزوں کے اوپر انہوں نے بات کی ہے کہ قبولے کروا کر بھی ریپ ہو رہا ہے اور قبولے نہ کروا کر بھی ریپ ہو رہا ہے. سر بالکل جو ہے جبران بھائی کی باتیں ٹھیک ہیں اپنی جگہ پر, لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ہمارے وقت کے حکمران ہیں ان پہ ظاہر سی بات ہے کہ سیدھی ذمہ داری ان پر عائد ہوتی ہے, کیونکہ اس وقت وہ حکمران ہیں, اس ملک کو وہ چلا رہے ہیں, تو چاہے وہ کسی پروونشل اسمبلیز کے ممبر ہوں یا فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہمارے ایم این ایس پارلیمنٹیرینز ہوں, تو وفاق کو بھی اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے آن بورڈ لینا پڑے گا اپوزیشن جماعتوں کو اور صوبوں کو, کہ خواہ سندھ میں پیپلز پارٹی ان کی سیاسی حریف جماعت ہو, لیکن یہ معاملہ دیکھیں نا کسی ایک سیاسی مذہبی جماعت کا نہیں ہے, میرا آپ کا نہیں ہے, یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس پر سر جوڑ کر بیٹھ کر اور یہاں پر قانون سازی کی ہمیں فل فور وقتاً بوقتاً, ہم اگر اس میں ٹائم پیریڈ شارٹ ہے تو اس کو ہم مزید جو ہے اس میں امٹمنٹ کریں, اگر ریفارمز نہیں لے کر بنے ہوئے ہیں امپلیمنٹ نہیں ہے سر, عدالتوں کے اندر ان کو برسوں آرگیو کرنا پڑتا ہے. آپ بھی وکیل ہیں سر, آپ کے پاس بھی اس قسم کے مقدمات آتے ہوں گے. اگر ایک اوپن اینڈ شٹ کیس کے اوپر بھی برسوں آرگیومنٹ کرنا پڑے تو سر قانون کے اوپر ہم کیا کریں سر؟ فاتحہ خانی. سر اس میں گزارش یہ ہے کہ سارا ملبہ آپ عدالت عظمیٰ کے اوپر نہیں ڈال سکتے. ایکچوئل آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جہاں پر دیکھیں جب انسیڈنٹ ہوتا ہے وہ کہیں پر بھی ہو, وہاں سے لے کے سارا پروسیس چلتا ہے, تو ایف آئی آر جب ہوئی اس وقت ذمہ داری پولیس کے اوپر عائد ہوتی ہے, وہاں پر جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے اس نے انویسٹیگیشن کیسے کی ہوئی ہے, کون سے اس میں سیکشنز لگ گئے, اگر وہاں پر اگر اس نے سیکشنز ایسے غلط لگا دیے ہیں تو اب ظاہر سی بات ہے جو آگے ڈاکیومنٹیشن ہوگی اس میں جو بیس ہوگا, اگر بیس غلط ہوگا تو عدالت عظمیٰ اس میں کیا کر سکتی ہے. اس کے بعد جب آپ کا پروسیس ڈی این اے پر آتا ہے, وہاں پر اگر آپ کوئی ایسا اثر رسوخ لے کر کسی ڈاکٹر کوئی اگر ظاہر سی بات ہے کرپشن کے بنیاد پر کچھ پیسوں کے عوض وہ اپنا ضمیر بیچ دیتا ہے اور ڈی این اے رپورٹ خراب کر دیتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے عدالت عظمیٰ میں ان چیزوں کو یہ کس چیز سے پروف, ظاہر سی بات ہے ڈاکیومنٹس ایویڈنس سے ہوگی, اگر ان میں کوئی صحیح پیش رفت نہیں ہوئی تو ساری چیز آپ عدالت عظمیٰ پر نہیں ڈال سکتے. یہ ذمہ داری سب کی ہے, جہاں پر پولیس ڈپارٹمنٹ ہے ان کی ہے, جو ڈاکٹرز ہیں جو ڈی این اے کی رپورٹ دیتے ہیں, ہمارے پاس میڈیکل لیگل آفیسرز ہوتے ہیں ان کی ہے,
उसके बाद मैं ये कहूंगा कि लेजिस्लेशन होनी चाहिए, रिफॉर्म्स आने चाहिए, कानून साजी होनी चाहिए। इस सारे मामलात पर कोई एक नहीं, हर डिपार्टमेंट को, असेंबलीज को बैठकर सर जोड़कर इस पर ऐसी कानून साजी हो कि इनमें रोकथाम में जल्द अज जल्द जो है खात्मा आ सके जी, क्योंकि हमारे पास दिन ब दिन ये इजाफा बढ़ता जा रहा है इन मामलात में। हमें देखना ये पड़ेगा। देखें आज कहीं और हो रहा है, हम ये ना समझें कि ये अगर कराची में, हैदराबाद में या पंजाब में वाकया हुआ है, कल ये हमारे घर में हो सकता है। ऐसा हो सकता है। जिब्रान नासिर साहब क्या कहेंगे सर? सारा मलबा अदालतों पे नहीं डाला जा सकता सर। जो सिस्टम जाएगा और अगर सिस्टम के साथ ही कागज का टुकड़ा पहुंचेगा तो उस पर अदालत क्या फैसला दे सकती है? ASI होता है, उसका IQ जी, और उसका करप्ट होना या ना होना, उसकी वनरेबिलिटी जी, और एक आला अदालत के फाजिल जज का IQ और इंटेलेक्ट और अथॉरिटी और पावर और करप्शन की तरफ वनरेबिलिटी, जमीन आसमान का फर्क है। सही। जिन केसेस के अंदर अदालत को इदराक हो जाए हकायक का, जिन केसेस के अंदर अदालत को ये चीज पता चल जाए कि फैक्ट्स ऑफ द मैटर क्या है, बहुत वाज़ेह होता है ये देखना कि सेक्शन सही लगे कि नहीं लगे। बहुत वाज़ेह होता है मालूम करना कि डज द केस मेरिट्स री इन्वेस्टिगेशन और नॉट। हम आए दिन 173 जो क्या कहते हैं सेक्शन के तहत CRPC के एप्लीकेशन फाइल करते हैं री इन्वेस्टिगेशन कराने के लिए। क्यों करते हैं? क्योंकि कुछ जजेस हैं जो चीजों को देख के वापस इन्वेस्टिगेशन करते हैं। बट मैं ये आपसे कह रहा हूं कि मैं ब्लैक एंड व्हाइट केसेस के अंदर भी जब महीनों स्ट्रगल हो तो पुलिस को भी ये पैगाम जाता है कि जी ऊपर तक भी कोई, ना हमारे महकमे में, ना हुकूमत में, ना अदालत में इन चीजों को लेके कोई जल्दबाजी नहीं है। आप 4-5 लोगों को IOS सस्पेंड करें, उनके ऊपर SSPs को सस्पेंड करें, ऊपर DIG के खिलाफ एक्शन लें, पुलिस को एक मैसेज भेजें क्लियर हवाले से कि बच्चों के हकूक और उनके तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से जरा भी जो है अंदाजा करें। एक केस होता है, उसके ऊपर हम मीडिया में शोर मचाते हैं, वो सुओ मोटो चला जाता है, और उस केस में अगर इंसाफ हो जाए तो मुझे लगता है पाकिस्तान के सारे बच्चे महफूज हो गए। यानी कि बाकी सारी अदालतें काम नहीं करें, वो बंद हो जाए और सुओ मोटो पे फोकस किया जाए। जब तक सारे ट्रायल कोर्ट्स एक्टिव नहीं होंगे इस मामले में, आपके ये चाइल्ड मैरिज के हवाले से सारी पावर्स मैजिस्ट्रेट को दी है जी। मैं आपके शो पे जहां पे भी ये नशर हो रहा है बतौर वकील प्रैक्टिसिंग इन सिंध बार काउंसिल हल्फिया ये बयान दे रहा हूं, आप आके मेरे साथ जरा सर्वे कर लें, आपको एक अच्छी खासी सब्सटैंशियल अमाउंट ऑफ मैजिस्ट्रेट्स नजर आएगी जिनको नहीं पता कि उनके पास पावर है चाइल्ड मैरिज एक्ट के दौरान, और उनको बताना पड़ता है कि सर अपनी पावर्स तो जान लें ताकि आपको पता हो कि अप्रोप्रिएट ऑर्डर्स क्या है। तो फिर मुझे बताएं फॉल्ट कहां पे है? तो सर ये यहां पर बात आ जाएगी सर कि अगर मजिस्ट्रेट्स को पता ही नहीं है कि उनकी पावर कहां तक है तो तैनात करने वाले भी कहीं ना कहीं मौरूद इल्जाम ठहरेंगे सर। जनाब मैं आपसे फिर वही कह रहा हूं ना कि आप किसी एक महकमे को पकड़ लेना। अच्छा। पुलिस में तो आप कहते हैं कि जी सियासी भर्तियां 90 से 80 से चल रही हैं, हम अदालत के बारे में तो ये नहीं कहते ना, हम अखज़ नहीं करते। पुलिस में आप कहते हैं करप्शन बेतहाशा है, हम अदालत के बारे में तो ये अखज़ नहीं कर सकते, वो मोहतरम है, वो इन चीजों से साफ है। हम पुलिस के बारे में कहते हैं कैलिबर नहीं है, ट्रेनिंग नहीं है, मगर हम अदालत के बारे में तो ये नहीं कहते, वहां काफी लोग बैठे हुए हैं। तो जो इदारे के अंदर ये तमाम अच्छी चीजें हैं, कम से कम वही लीड ले लेते कि मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैं वकील हूं, मैं ऑफिसर ऑफ द कोर्ट हूँ, मैं अपने घर से कार्रवाई शुरू करूंगा, मैं अपने घर की बात करूंगा, मैं बाकी पूरे माशरे को बैठ के दर्ज क्यों दूं? दूसरे पे तो उंगली उठाना आसान है, हम अपनी भी तो खामियों कहीं पे बैठ के तराफ करें ना किसी फोरम पे। तो सर खामियां अगर हैं तो सर उनका तदारुक करना भी तो मुमकिन है, किस तरह से मुमकिन हो सकेगा सर? अगर यही सिस्टम चलता रहा तो फिर कहां जाएं इंसाफ मांगने? फैसले सुनाएं और क्या करें, मजबूत हों, बहादुर बने, एक्टिव हो, इन चीजों के बारे में अपनी प्रायोरिटी सेट करें। तो सर एक तरफ नहीं देख सकते ना जिब्रान भाई, अगर सही मानों में कुछ ऐसे मुकदमात हैं जो कि इल्तिवा का शिकार है, जैसा कि आपने जिक्र किया, शाह साहब ने जिक्र किया, मैं ये भी पूछना चाहूंगा सर कुछ ऐसे भी तो मुकदमात हैं जिनको सही मानों में प्रॉपर उनको जो है वो चलाया गया और बाद में सजाएं भी जल्दी हुई, और ज्यादातर ऐसे ही मुकदमात अब सामने आ रहे हैं सर, इस पर कुछ कहना चाहेंगे? देखिए ज्यादातर मुकदमा ऐसे आ रहे हैं, मेरे ख्याल में तो ये सच नहीं होगा। अच्छा। क्योंकि जितने केसेस रजिस्टर्ड होते हैं उतने मीडिया में रिपोर्ट नहीं होते। सही। तो सामने आने से मुराद आपकी ऑफकोर्स वही है कि जिनका ट्रायल कंक्लूड हो गया, जो मीडिया में रिपोर्ट हो गए। जी। जबकि आप एक्चुअल सर्वे करेंगे कि रजिस्टर कितने हुए, कितनों में चालान फाइल हुआ और मामला कितने आगे बढ़े, तो वो तादाद आपको बहुत कम मिलेगी जिनके अंदर प्रोग्रेस वाकई हुई है। प्रोग्रेस वाकई हुई है। ठीक है, बहुत शुक्रिया जिब्रान नासिर साहब, माहिर कानून हमारे साथ मौजूद थे। कहना उनका ये था कि जो मुकदमात जो हैं वो मीडिया की जीनत बन जाते हैं या सोशल मीडिया पर हाईलाइट हो जाते हैं, उनको जो है वो जल्दी ट्रायल कर दिया जाता है, जल्दी उन चीजों के हवाले से जो है वो तमाम तर कार्रवाई मुकम्मल कर ली जाती है। लेकिन जिन मुकदमात के अंदर जो है वो इन्वेस्टिगेशन अफसर पर बात छोड़ी जाए या फिर DNA पर बात छोड़ी जाए, ये दोनों मेरे माहिरीन कानून जो मौजूद हैं इनकी जानिब से यही बात की गई है कि अगर उन पे छोड़ेंगे तो उसमें इल्तिवा
का शिकार चीजें हो जाएंगी। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। समाजी लिहाज से भी इस मामले को देखेंगे कि अगर समाजी रहनुमा इस पर क्या सोचते हैं। अगर 368 मुकदमात ऐसे हो जिन पर अदालतों के अंदर जो है वो कार्रवाई चल रही हो और मुजरिमान को फांसी ना हो या मुजरिमान को जो है वो सजाएं ना हो, तो ये वाकई सवालिया निशान है। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम एक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। बच्चों के साथ ज्यादती के वाकयात के ऊपर आज ये प्रोग्राम मैं कर रहा हूं और मुसलसल इस पर मैं आवाज उठा रहा हूं कि आया किस तरह से जो है इन वाकयात को रोका जा सकता है। जिनके घर में बच्चे हैं वो माएँ बहनें सहमी बैठी हैं कि आया हमारे बच्चे के साथ भी कुछ इस किस्म का वाकयात ना हो जाए। लेकिन यहां पर सवाल ये पैदा हो रहा है कि कैसे अगर इन वाकयात जो है वो बढ़ रहे हैं, कैसे किसी शख्स की इतनी हिम्मत बढ़ रही है कि वो छोटी बच्चियों के साथ या बच्चों के साथ जो है वो इस किस्म की घिनौनी गंदी हरकत कर रहा है। अली रजा शाह साहब आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। शाह साहब, आपने जिब्रान नासिर साहब की गुफ्तगू भी मुलाहिजा की, वो कह रहे हैं जी अदालतों के अंदर भी मुकदमात पेंडिंग हैं, कहीं पर जो है वो इंक्वायरी अफसर, कहीं पर डीएनए के मसाइल जो हैं वो जन्म ले चुके हैं, जिसकी वजह से रिपोर्ट प्रॉपर अदालत में नहीं पहुंचती। सर आज भी एक नाज़िमाबाद में वाकया हुआ है सर, गुज़िश्ता दिनों हमने देखा कि लाहौर के अंदर एक रिक्शे वाले ने जो है वो एक खातून और उसकी 15 साल बेटी के साथ जो है वो ज्यादती की है। सर कौन कौन सी दिफात लग सकती हैं और दोबारा अपना सवाल दोहराऊंगा, निशाने इबरत बनाने के लिए कौन से कवानीन बन सकते हैं? सर इसमें देखें, गुजारिश ये है कि हमें सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए सिर्फ ये चीज़ अदालत उज़्मा पर नहीं हम ये डाल सकते जी। इसमें हमें मसाइल ये देखने पड़ेंगे कि डीएनए जो हमारी लेबोरेटरीज हैं वहाँ पर जो स्टाफ है, लिहाजा वो वहाँ पर जो है कहीं बिक तो नहीं गया जिसकी वजह से डीएनए रिपोर्ट चेंज हो गई, एक बात। और दूसरी बात कि वहां पर जो सिंध गवर्नमेंट की तरफ से वहां पर जो मशीनरी दी हुई है, क्या उनमें कोई टेक्निकल प्रॉब्लम्स तो नहीं है जिनकी वजह से कि कोई भी 19-20 की पोजीशन हो सकती है। उसके बाद जो सेक्शंस जैसे आपने कहा वो डिपेंड करता है कि वाकया क्या हुआ और वहां पर जो पुलिस हमारी बैठी हुई है, जो एसएचओ साहब है, उसकी जिम्मेदारी है कि एफआईआर किस हिसाब से कटी है, उसमें क्या सेक्शंस दिए गए। उसके बाद जो आईओ होता है, जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होता है, ये देखना पड़ेगा कि उसने इन्वेस्टिगेशन कैसे की है। अब जहां पर हमारे डॉक्टर साहिबान अपना जमीर बेच देते हैं और डीएनए चेंज हो जाती है, वहीं पर एफआईआर में अगर कोई चीजें ऊपर नीचे हो जाती हैं, अगर हमारे पुलिस वाले भाई बिक जाते हैं, तो उसके बाद जब ये मामला अदालत में आता है तो वहां पर जाहिर सी बात है अल्तवा का शिकार होता है, या फिर आगे प्रोसीडिंग जब होती है एविडेंस जो है उस पे न होने की सूरत में या एविडेंस में कोई चीजें होने की सूरत में वहां पर सजा नहीं हो सकती, एक बात। उसके बाद आपको ये देखना पड़ेगा कि हमें देखें जहां पर भी ऐसा वाकया हो उसमें सोशल बाइकाट करना चाहिए अवाम को, जो उनके नेबर्स हों, जिस पे भी ये एलिगेशन आता है। देखें ये कोई मामूली मसला नहीं है, ये एक हसास मसला है, सेंसिटिव एक मामला है। उसमें हमें अवाम की भी जो है हमें मदद की जरूरत ये पड़ेगी कि जिस पर एलिगेशन है उसे बिल्कुल सोशल बाइकाट कर लें। अगर वो किसी के रिलेटिव हैं, दोस्त हैं, कि भाई आपने ये गलत काम किया है और हम इसकी वजह से अब आपके साथ आगे मजीद अपने ताल्लुकात नहीं बढ़ा सकते, ताकि उनको भी पता चले कि हम जो है किस मुआशरे में रह रहे हैं। यहां पर अवेयरनेस आ चुकी है। अवेयरनेस लाने के लिए आप मीडिया वाले दोस्तों का भी साथ दरकार होता है। आप ऐसे सेंसिटिव मसले उठाते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं, तो लोगों को भी इन बातों का अंदाजा होता है कि हम इस वक्त कहां से गुजर रहे हैं। इकबाल तराना साहिबा भी मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, अक्सर इन इश्यूज के ऊपर जो हैं वो आर्टिकल्स लिखती हैं, सोशल मीडिया पर जो है सरगर्म रहती हैं। बहुत शुक्रिया मारिया इकबाल तराना साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। मारिया साहिबा बताइएगा, अवेयरनेस खाली सोशल बाइकआउट से नहीं आएगी, मैं इस बात से थोड़ा सा इख्तिलाफ करूंगा। क्या लगता है आपको कि आवाज उठाने के लिए महज चंद हमारी माएं बहनें रह गई हैं जो कि असेंबली फ्लोर पर मौजूद हैं? मारिया साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है?
میں پی سی آر میں گزارش کروں گا ہماری اقبال ترانہ صاحبہ کو، میری آواز شاید نہیں آ رہی ہے، کیونکہ بات دراصل یہاں پر یہی ہے کہ جیسے علی رضا شاہ صاحب نے کہا کہ سوشل بائیکاٹ جو ہے وہ ضروری ہے، اگر کسی نے یہ کام کیا ہے تو محلے دار، دوست، احباب، ان کو جو ہے وہ سب سے پہلے جو ہے وہ یہ بات کی جائے کہ پہلی فرصت میں اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے، سوشل بائیکاٹ کیا جائے اور ان لوگوں کو اکیلا کیا جائے معاشرے میں اگر جو ہے وہ صحیح معنوں میں انہوں نے اس قسم کی گھنونی حرکت کی ہے۔ شمع منشی صاحبہ سوشل ایکٹیوسٹ میرے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ شمع صاحبہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا۔ شمع صاحبہ کیا کہیں گی، اس طرح کے واقعات تواتر کے ساتھ بڑھ رہے ہیں، روک تھام کے لیے کوئی اقدامات نہیں ہیں، کوئی قانون سازی نہیں ہے، کسی کی طرف نہیں دیکھ سکتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. Thank you so much first of all for taking me on board over such a sensitive issue. اور ہم دیکھ رہے ہیں میرے سامنے ڈان نیوز پیپر سامنے رکھا ہے جس کے مطابق پاکستان میں جنسی جو جرائم ہیں خصوصاً بچوں کے خلاف اس میں 4% اضافہ ہوا ہے. اور ڈان سروے کے مطابق اور جو میرے سامنے موجود اسٹیٹسٹکس ہیں اور فگرس ہیں اس کے مطابق بچوں کے خلاف جو جنسی جرائم ہے وہ روزانہ کسی نہ کسی صورت میں روزانہ رونما ہو رہے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کی ریاست آپ کی ریاست جو ہے جو کہ ایک ممتا کا ایک ماں کا کردار ادا کر سکتی ہے اس کا حکمراں یا اس کا جو اس وقت رولر ہو وہ بیٹھ کے نیشنل اور انٹرنیشنل فورمز پہ یہ بات کہے کہ جو وکٹم ہے وہ ایکچولی خود قصوروار ہے کہ اس کے ساتھ وہ جنسی جرائم کا ارتکاب ہوتا ہے. جی. جب آپ کا وزیر اعظم، آپ کا ہیڈ آف دا اسٹیٹ، آپ کا جو ہے نیشنل انٹرنیشنل فورمز پہ یہ بات، میڈیا پہ یہ بات کہ آپ کو جو ہے وکٹم کو بلیم کرے اور جو ہے ریپ اپولوجسٹ کریں، تو آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ اس معاشرے میں کوئی سدھار آئے گا یا جنسی جرائم میں کہ کسی طرح سے سرباب ہو پائے گا؟ میں نہیں سمجھتی ان حالات میں. اور جس طرح کے 2020 سے پاکستان میں ان واقعات میں تیزی آتی جا رہی ہے اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بہت افسوس کن ہمارے میرے لیے بھی اور مجھے کہتے ہوئے بھی شرم محسوس ہو رہی ہے کہ آج کی جو موجودہ حکومت ہے پی ٹی آئی کی اور خود وزیر اعظم صاحب بجائے یہ کہ جو ہے ریپسٹ کو سزا دیں اور اس طرح کے قوانین امپلیمنٹ کریں کہ جس کے ذریعے ان کو نمونہ عبرت بنایا جائے، آپ کا وقت کا وزیر اعظم خود جو ہے میڈیا پہ بیٹھ کے ان کو ڈیفینڈ کر رہا ہوتا ہے. بعض دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب یہ فرما رہے ہوتے ہیں کہ خواتین اس طرح کا لباس پہنتی ہے، خواتین اس طرح کا لباس پہنتی ہے. آپ مجھے بتائیے کہ 4 سال کی زینب یا 2 سال کی بچی جس کو کہ ریپ کیا جاتا ہے یا وہ بچہ جو مدرسے میں ہوتا ہے وہ جو کہ مولوی کے یا پھر وہ جو بچہ جو کہ آپ کے امام بارگاہ میں ہوتا ہے وہ جس علامہ کے جو درندگی کا شکار بنتا ہے، کیا اس میں ایسی کیا چیز ہوتی ہے جو اس کی جنسی ابھار کا سبق بنتی ہے؟ یا جو ہے کیا کریں شمع منشی صاحبہ یہ بتا دیں، اگر اسکول میں بچہ محفوظ نہیں ہے، مدرسے میں بچہ محفوظ نہیں ہے، اس کے بعد اگر اس کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے، وہ بچہ عدالت سے انصاف نہیں پاتا، وکلا اس سے اس قسم کے سوالات کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر کہاں دیکھیں جب پرائم منسٹر صاحب بھی یہ بات کریں گے کہ جی قابل اعتراض لباس ہوتا ہے اس لیے خواتین کے ساتھ ریپ کیسز میں اضافہ ہوتا ہے، تو کہاں دیکھیں پھر ماں سوائے اللہ کے؟ دیکھیں جی، اگر اللہ ہی کی طرف دیکھنا ہے تو پھر میرے خیال میں پاکستان سے زیادہ جو ہے ناکام ترین ریاست کوئی نہیں ہے کہ آپ کا جو حکمران وقت بیٹھ کر یہ کہے کہ جو ہے خاتون یا جو جنسی درندگی کا شکار بچہ ہے، بچی ہے یا عورت ہے یا خاتون ہے، وہ جو ہے دراصل خود کا جو ہے وہ قصوروار ہے. تو میرے خیال میں پھر اس معاشرے میں آپ کسی سے کوئی توقع کر ہی نہیں سکتے. آپ یہ دیکھیں پنجاب کی طرف جنسی درندگی کے جو واقعات روز بڑھتے جا رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ریپسٹ کے علم میں ہے کہ اس کو وہ جو ہے آرام سے جو ہے 1-2 مہینے بعد یا پہلی پیشی پر جو ہے وہ عدالت سے بیل آؤٹ ہو جائے گا، کیونکہ ہمارے یہاں اس طرح کے نہ ہی قوانین موجود ہیں اور نہ ہی ان قوانین پہ جو ہے عمل پیرا ہوا جا رہا ہے. قوانین کے اوپر ذرا بات ہو رہی ہے. علی رضا شاہ صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. شاہ صاحب، ریپسٹ کے ذہن میں یہ بات بھی آ گئی ہے کہ جی اگر میں پکڑا بھی گیا تو میں نے چھوٹ جانا ہے، میں یہ کام کرتا رہوں گا. سر اس میں بات یہ ہے کہ ریپسٹ کے مائنڈ میں کیا بات آ گئی ہے یہ تو ہم نہیں بتا سکتے، لیکن کہنے کا مقصد جہاں تک اب قوانین کا اگر پوچھ رہے ہیں تو میں نے اس میں آپ کو یہ بتایا کہ قوانین موجود ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہیں، لیکن اب ان پر امپلیمنٹ کی ضرورت ہے. اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وقت کے حساب سے
یہ معاملات بڑھتے جا رہے ہیں تو ان میں ریفارمز لانے کی ضرورت ہے. اس میں بالکل یہ میری بہن نے بات صحیح کہی کہ پرائم منسٹر صاحب کو بھی اس پہ توجہ لانی چاہیے اور یہاں پر اس میں ریفارمز کی ضرورت ہے. جو ہمارے پاس لیجسلیشنز ہوتی ہیں اسمبلیز میں, لیجسلیٹرز بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کو اس معاملے کو غور و فکر کر کے قوانین کی ضرورت ہے. اب دیکھیں ہمارے پاس جو یونائٹڈ نیشن ہے وہ تو 1989 سے اس پر اجلاس بھی منگوا چکی, پاکستان بھی اس کا حصہ بن چکا. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ فائنلی آ کر 2018 میں جو کوآرڈینیشن کمیٹیز بنی ہیں, ہر ڈسٹرکٹ کا جو ڈپٹی کمشنر ہے وہ اس کو مہینے وار کی رپورٹ کے حساب سے دیکھتا ہے. اب یہ اس کی ذمہ داری بنتی ہے. نچلی سطح پر بھی اختیارات پہنچ گئے, اگر ڈی سی لیول تک پہ بھی اختیارات پہنچ گئے تو اگلا سٹیپ یہ ہوگا کہ یو سی لیول پر پہنچ جائیں گے. اگر پھر بھی واقعات نہیں رک رہے سر تو سسٹم میں کہاں خرابی تلاش کروں اور کہاں اس خرابی کو جو ہے وہ صحیح کرنے کے لیے اقدامات کی بات کروں یا مطالبہ کروں؟ تو میں یہی آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو جو ہماری بیوروکریسی بیٹھی ہے جی, تو وہاں پر ابھی جب ڈپٹی کمشنر اس کی کمیٹی کا نگران ہے, سربراہ ہے, تو یہ اس کے فرائض ہیں کہ وہ ان چیزوں کو دیکھے. اگر وہ دیکھے نا, اگر بیوروکریسی وہ کسی دوسرے کام میں لگی ہوئی ہے, جو اسمبلیز میں ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں مینڈیٹ لے کر عوام کی ایم پی اے ایم این اے صاحبان, وہ لیجسلیشن اس چیز پر نہیں کرتے, وہ کسی اور چیز میں لگے ہوئے ہیں. اگر پولیس ڈپارٹمنٹ ہے وہ پیسے لے کر اس چیز کو خراب کرنے میں لگی ہوئی ہے, ڈی این اے کی رپورٹ ڈاکٹر صاحبان خراب کر لیں, عدالت عظمیٰ میں ویسے ہی تاخیر کا یہ شکار ہے, التوا کا شکار ہے, تو مجھے یہ آپ سمجھائیں کہ کسی ایک کے اوپر یہ چیز نہیں ہم ڈال سکتے. جب تک مل جل کر سب اپنا فرض سمجھ کر, یہ اپنا کام سمجھ کر اس چیز کو نہیں کریں گے, تب تک ان واقعات میں روک تھام اس حساب سے نظر نہیں آتی آ سکتی. شمع منشی صاحبہ کیا کہیں گی؟ دیکھیں بات دراصل یہی ہے کہ تواتر کے ساتھ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے, نہ آپ کچھ کر پائیں گی نہ میں کچھ کر پاؤں گا, تو پھر فائدہ کیا ہے؟ ان تمام تر ڈپارٹمنٹس کا بند کر دینا چاہیے. بالکل, میں آپ کی بات سے بالکل ایگری کرتی ہوں. میرے خیال میں جو جنسی مریض ہیں یا اس طرح کی درندگی کا شکار بناتے لوگوں کو, ان کے میں کہتی ہوں جنسی حصوں کو جو ہے نا کاٹ کے پھینک دینا چاہیے. ان کو جو ہے نا عوام کے سامنے جو ہے نا دین اینڈ دیئر, میں تو کہتی ہوں کہ آپ عدالتوں کا رخ ہی نہ کریں, عوام ایسے جنسی درندوں کو پکڑیں اور ان کے جنسی پارٹس کو جو ہے نا کاٹ کے پھینکیں. ایک نمونہ عبرت عوام جو ہے نا خود بنائے, تاکہ حکومت کو اور جو ہے وقت کی عدلیہ کو جو ہے احساس ہو کہ جو ہے وہ کیا یہ جرائم کے خلاف لوگوں کے اندر کتنی ریزنٹمنٹ آ رہی ہے اور وہ ان کی فرسٹریشن کس لیول پہ جا پہنچی ہے. کیونکہ انف از انف. آپ دیکھیں کہ ہماری حکومتیں اس قدر گندا رول پلے کر رہی ہیں, ڈیول رول پلے کر رہی ہیں کہ جب انٹرنیشنل میڈیا ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے تو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ ہماری یہاں عورتیں خود ریپ کا ڈرامہ کرتی ہیں تاکہ ان کو جو ہے بھائی جو ہے مل سکے, شہریت مل سکے. مطلب ہائٹ ہے کہ آپ اپنی خواتین کو دنیا میں اس لیول پہ آپ رسوا کر رہے ہیں. ایک تو وہ خواتین جو ہے زیادتی کا بھی شکار ہو, ان کے ساتھ آپ ہمدردی کرنے کے بجائے آپ ان کے ساتھ اس طرح کا جو ہے اس طرح کا رویہ, بالکل 100% شمع منشی صاحبہ میں آپ سے متفق ہوں کہ یہ اس طرح کا رویہ جو ہے وہ قابل مذمت ہے. بہت شکریہ شمع منشی صاحبہ, آپ نے اپنا انتہائی قیمتی وقت عنایت کیا. علی رضا شاہ صاحب کی طرف دوبارہ آؤں گا. شاہ صاحب کیا کہیں گے سر؟ کیونکہ بات تو ان کی بالکل درست ہے, اگر آوے کا آوا بگڑا ہوگا تو پھر عوام قانون ہاتھ میں لیں گے اور پھر قانون کی دھجیاں اکھاڑنے کے لیے پھر عوام خود ہی کافی ہیں. سر نہیں, بالکل صحیح بات ہے کہ میں تہ دل سے ان کی بات کو سمجھ بھی رہا ہوں, ان کو اپریشیٹ بھی کر رہا ہوں, اور ان میں جو غم اور غصہ ہے وہ بالکل بجا ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اگر یہ کہنا چاہتی ہیں کہ ان کو جو ریپسٹ ہے ان کو کاٹ کر پھینک دینا چاہیے, تو ہمیں دیکھیں نا, یہ کہنے کی باتیں آسان ہوتی ہیں, کرنے کے معاملات یہ ہوتے ہیں کہ انسانی قوانین بھی ہیں, ان کو بھی مد نظر رکھنا پڑتا ہے. انسانی قوانین کی بات کریں گے شاہ صاحب, آپ دو لوگ انسان ہیں. میں بالکل نہیں کرنا چاہتا ایسی بات, لیکن جہاں پر ہمارے پاس وہ فارمز موجود ہیں, ان فارم پر اگر یہاں پر ہم سزا تعینات کر سکتے ہیں, تو یہ اختیار کسی کو ایسے ہم نہیں دے سکتے کہ آپ ان کو روڈ پر کاٹ کر پھینک دیں. کیونکہ ہمارے پاس ہر چیز ہوگی تو کہاں جاؤں سر میں, اگر سسٹم میں خرابی ہوگی, جب انصاف نہیں ملے گا, کیا مطلب ایک باپ جو ہے وہ ایک بچی کے ساتھ ریپ ہو گیا تو وہ دوسری کے ساتھ ہونے کا انتظار کرے؟ سر وہ تو قانون ہاتھ میں لے گا کیونکہ وہ باپ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی صلاحیت دی ہے کہ اس کو پتا ہے کہ ماں کے ساتھ اگر کچھ غلط ہوا ہے تو مجھے کس طرح بدلہ لینا ہے, اور بہن کے ساتھ ہوا ہے تو کس طرح بدلہ لینا ہے. سر اس میں گزارش یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کسی کو بھی کہ وہ اپنے ہاتھ میں قانون لے,
क्योंकि देखें हमारे पास सारा सिस्टम मौजूद है, ये एक अलग बात है कि उसमें कमी पेशियां हैं, कहीं आपकी बात की तरह के कहीं पर कोई सिस्टम बिगड़ा हुआ जरूर है, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं हम कह सकते कि पाकिस्तान में इस चीज की कानून साजी प्रीवियस गवर्नमेंट्स में नहीं हुई या अभी मौजूदा हुक्मरानों को इस पर नजर नहीं है। लेकिन जहां पर आपकी बात बिल्कुल सही है, आप भी ये चाहते हैं, मैं भी ये चाहता हूं, जो हमारे दूसरे यहां पर मुल्क में लोग रहते हैं वो भी ये चाहते हैं कि इसमें इजाफा न हो, इसमें रोकथाम हो जाए। उसके लिए मैं वही कहना चाहूंगा कि सर जोड़कर बैठना पड़ेगा अपोजिशन जमातों को भी, ट्रेजरी बेंचेस को भी, क्योंकि ये मामला किसी सियासी मजहबी जमात का नहीं है, मेरा आपका नहीं है, ये सबका मामला है। जब तक क्योंकि हम इन मामलात में रोकथाम नहीं करेंगे तो हमें बैनुल अक़वामी कुव्वतें भी हमारे ऊपर नजर रखी हुई हैं, वो भी देख रहे हैं, हमसाए मुमालिक जो हैं, कुछ दोस्त हैं कुछ दुश्मन हैं, वो भी देख रहे हैं, और हमारे पास जो छोटा वाकया भी होता है उसको फिर हाईलाइट करके वो हम पर दूसरे मुमालिक की जो इंटरनेशनल मीडिया होती है वो प्रोपेगेंडा भी करती है। तो इस वजह से ये हमारे पाकिस्तान का नाम खराब होने के मुतरादिफ है। हमें इन चीजों को देखते हुए हमारे मुल्क की सालमियत के लिए, हमारे मुल्क के लिए इन चीजों पे फुल फॉर एक्शन लेना पड़ेगा ताकि इनमें रोकथाम हो जाए। चलें ठीक है, टॉपिक से हटकर थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि क्या लगता है सर आपको, पहले अगर माजी देख लिया जाए तो इस किस्म के वाकयात नहीं थे, मुसलसल और अचानक इस किस्म के वाकयात ने बढ़ना शुरू किया और इस हद तक बढ़ गए कि अब कंट्रोल नहीं हो पा रहे, क्यों सर, क्यों, क्या वजह है? सर मैं इस पे बेस जो है एजुकेशन को भी समझता हूं। जो हमारे पास एजुकेशन का फुकदान आ गया है और उसके बाद हम जो है यहाँ पर एजुकेशन अवेयरनेस सही नहीं होने की वजह से कुछ मेंटलिटी ऐसी आ गई है लोगों में जिसकी वजह से ये वाकयात रौनमा होते हैं। अच्छा, इसमें आप सबको एक साथ नहीं कर सकते, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। ये जो रैपिस्ट होते हैं ये बिल्कुल मुट्ठी भर हैं जिनकी वजह से सारा मुआशरा बदनाम करती है। अगर बढ़ गए तो फिर और क्या होगा सर? तो वही मैं कह रहा हूं कि ये जो ऐसे वाकयात कर रहे हैं वो ज्यादा तादाद में नहीं है, कम है, लेकिन वाकयात जो हो रहे हैं उसकी रोकथाम के लिए उनके लिए फुल फॉर एक्शन लेना चाहिए ताकि ये यहीं पर खत्म हो जाए, बनस्बत इससे कि वो बढ़ते बढ़ते वाकयात इस तरीके से बढ़ जाएं कि कल को हमारे घरों में ये वाकयात रहनुमा हो और हम फिर हाथ पे हाथ धरकर बैठे रहें। तो मैं आपके तवसल से, आपकी मीडिया टीम की तवसल से, आपके चैनल की तवसल से मैं ये सिंध गवर्नमेंट को भी अपील करना चाहूंगा, वफाकी गवर्नमेंट को भी अपील करना चाहूंगा कि इस पर फिल फॉर इस मसले पर बैठकर और इसमें रिफॉर्म्स लेकर आए, कानून साजी की जरूरत है और सख्त से सख्त कानून बनाए ताकि आगे किसी की ये मजाल ना हो। और जो मीडिया पर्संस हैं, मीडिया के दोस्त हैं, वो आपकी तरह इन मामलात को जहां पर भी हो उसको दबाया न जाए, उसको हाईलाइट किया जाए ताकि अवाम में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आपने जिक्र किया, मारिया इकबाल तराना साहिबा मुझे ज्वाइन कर चुकी है, बहुत शुक्रिया मारिया साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। मारिया साहिबा क्या कहेंगी, सही मानों में इस किस्म के वाकयात बढ़ रहे हैं, मुसलसल बढ़ रहे हैं, मेरी समझ नहीं आ रहा कि मैं इस पर क्या बात करूं क्योंकि इसकी रोकथाम के लिए मुझे कुछ दिखाई नहीं देता मां सिवाय अंधेरे के। जी, सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि वाकयात आज से नहीं है, सदियों पहले से भी हैं, मगर अब ये लोग स्ट्रेंथन हो गए हैं। स्ट्रेंथन क्यों हो गए हैं? क्योंकि जो हमारा जस्टिस सिस्टम है वो जब इस चीज को लटकाए रखता है, जो जुल्म करने वाला है उसको पता है कि पैसे या ताकत या किसी से ताल्लुकात की बिना पर मैं जो हूँ ना इससे आई विल गेट अवे विद दैट, ये जो आई विल गेट अवे विद दैट वाला एटीट्यूड है ना, एक्चुअली दैट हैज रूइंड द होल सोसाइटी। ये जो हमारा माइंड सेट है ना वो यही बनता जा रहा है क्योंकि हर इंसान को पता। अब आप देखिए इस्लामाबाद या लाहौर में कोई कैसा वाकया होता है जो कि किसी इन्फ्लुएंशियल या किसी मीडिया के ऊपर बहुत हाईलाइट होता है या फिर तो इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटीज गेट इन्वॉल्व, तो उनका जो होता है जो जस्टिस का जो प्रोसेस होता है इट्स कंपैरेटिवली मच फास्टर देन जिनके अपने रिसोर्सेज नहीं है, जिन पैसा नहीं है। तो बात ये है कि अब हम ये जो जब हम सजा का जो कॉन्सेप्ट है ना जब इस सोसाइटी में इंट्रोड्यूस कराएंगे और लोगों को बताएंगे कि गलत और सही के दरमियान में बहुत एक डिफाइंड लाइन होती है, तो मेरा ख्याल है कि तब कहीं जाकर स्टोरीज से बेहतर होंगी। अनफॉर्चुनेटली अब जो पाकिस्तान की आबादी है आप देखिए कि सिर्फ पिछले 20 सालों में जो है वो
کہاں 16 کروڑ 18 کروڑ سے 23 کروڑ 25 کروڑ کا آ رہا ہے، بلکہ سینسس کے مطابق فگر کے فائز دیے جاتے ہیں. آبادی اس قدر زیادہ ہے اور اس کے بعد لوگوں کی جو اپنی فرسٹریشن ہے وہ یہی ہے. بہت سارے اور مسائل جو ہیں، ان میں سب سے بڑا مسئلہ جس وقت جنم لے رہا ہے وہ یہی ہے کہ کسی کی ماں بہن بیٹی اور کسی کے بچوں کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں. اور یہ بڑی ہماری معاشرتی تنزل کیا ہو سکتی ہے کہ جہاں پر بچوں کو باہر نہیں نکلنے دیتے تھے. بچپن میں یہ ہوتا تھا کہ اگر بچوں کو کھیلنا ہے کہیں پر تو آزادی ہوتی تھی، اور وہی بچے جو ہوتے تھے آگے جا کے بہترین سٹیزن بنتے تھے. آج آپ اپنے بچوں کو بالکل اتنا ڈرا کے رکھتے ہیں، اپنے خوف میں رکھتے ہیں کہ وہ، میرا خیال ہے کہ بعد میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ 10-20 سال کے بعد پاکستان کے معاشرے میں یہی بچے بڑے ہو کے ذہنی طور پہ کس قدر مطلب پسماندگی کا اور کس ذہنی پریشانیوں کا شکار ہوں گے. تو یہ اپنا ایز اے سٹیزن کیا رول پلے کریں گے؟ لیکن ماریہ صاحبہ، جو آپ بات کر رہی ہیں ٹھیک ہے، آپ نے ہمیشہ انسانی حقوق کو سیاست پر مقدم رکھا ہے. ذرا یہ مجھے بتائیں نا، آپ نے اپنی قیادت سے کتنی بار مطالبہ کیا کہ جی اس پر سندھ میں تو قانون سازی کم از کم کر دی جائے کہ اس قسم کے واقعات روکے جا سکیں؟ آئی تھنک میرے خیال ہے کہ دیکھیے پاکستان پیپلز پارٹی کے دور کی ڈومیسٹک وائلنس اور جو باقی جو تھے آنر کلنگ کے اوپر بل پاس ہوئے تھے، مگر بل پاس ہوتے ہیں اور امینڈمنٹس بھی ہوتی ہیں. 2016 کے بعد بھی امینڈمنٹ کی گئی، مگر سب سے ضروری جو چیز ہے وہ امپلیمنٹیشن ہے. ایکچولی قانون ہے وقتاً فوقتاً بناتے رہتے ہیں. چائلڈ پروٹیکشن کے لحاظ سے بھی اگر آپ دیکھیں تو اس وقت بہترین قانون، اگر آپ کسی سے اپنا اس وقت صرف ہمارا پاکستان کا کانسٹیٹیوشن اور جو آپ جو جسٹ ریسنٹلی جو ہماری ایک بک کی ہے نیشنل اسمبلی اور سینٹ کی، آپ وہ منگوا کے اس کو پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا پاکستان کی جو قوانین ہیں وہ باقی دنیا کی مہذب قوموں سے بالکل بھی کسی طور پہ کام. تو ماریہ صاحبہ یہ بھی بتائیں نا، سینٹ کی کمیٹی کے اندر کوئی کسی کا باقاعدہ نکل آتا ہے. اچھا ماریہ صاحبہ یہ بھی بتائیں نا، سینٹ کے اندر ایک قانون پاس کرنے کی بات ہو رہی ہے کہ اگر ریپ کا مجرم ہوگا اس پہ ثابت ہو جائے تو اس کو نامرد بنا دیا جائے، اس کو ساری زندگی جیل میں سڑایا جائے یا اس پر جرمانہ کر دیا جائے. یہ بھی ایک قانون پاس ہونے والا ہے. اگر قانون پاس ہو گیا، کوئی امیدیں وابستہ رکھ سکتی ہیں آپ اور میں؟ دیکھیں اب تو سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے، آپ کا ڈی این اے آپ کا لیا جاتا ہے، آپ کی سیمپلز لیے جاتے ہیں، باقی مطلب سائنس فورینسک جو آپ کی رپورٹس ہوتی ہیں پر بیس ہوتا ہے. دیکھیں آج سے 20-30 سال پہلے ہم کمپیریزن نہیں کر سکتے ہیں. 20-30 سال پہلے فورینسک جو رپورٹس اتنی زیادہ اتھینٹک نہیں ہوتی تھی، وہ فیسلٹیز نہیں ہوتی تھی جو فیسلٹیز آج کے معاشرے میں ابھی دی گئی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس سے استفادہ کرتے ہوئے ہے بہت ضروری، سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ ایک عام بندے کی ان فورینسک لیبارٹریز تک ایکسیس ہو تاکہ اس کو پتا ہو کہ بھئی اگر تو اس طرح کا کبھی کوئی حادثہ ہو جاتا ہے یا کچھ ہو جاتا ہے، اگر تو پولیس بھی رپورٹ لکھتی ہے مگر اس کے علم میں بھی یہ چیز آنی ضروری ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ اس کی ایک اویئرنیس کمپین چلانا بہت ضروری ہے. سب سے ضروری جو چیز ہے میرا خیال ہے اس ملک میں اویئرنیس کمپین چلانا، کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ شعور اتنا زیادہ نہیں رکھتے اور کرائمز کو کمٹ کرتے ہوئے ان کے اندر جو وہ رائٹ اینڈ رانگ والا جو کانسیپٹ ہے وہ بالکل ختم ہو چکا ہے. تو اویئرنیس کہاں چلائی جائے؟ پاکستان کے موجودہ معاشرے میں ماریہ صاحبہ، موجودہ معاشرے کے اندر تو لٹریسی ریٹ جو ہے وہ پاکستان کے اندر کافی کم ہے. اس دوران آپ کو لگتا ہے کہ اویئرنیس اگر کوئی اسکیم چلائی جائے یا پھر کوئی مہم چلائی جائے تو پھر اس سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے؟ بالکل میرا خیال ہے کہ اس وقت کمپین شروع کی جائے، اویئرنیس کمپین. آج سے جو بچہ اسکول میں پڑھ رہا ہے کل بڑا ہو کے یہ جو ہے ریپسٹ نہ بنے. میرا خیال ہے سب سے زیادہ جو اس وقت کام کرنے کی ضرورت ہے وہ ہمیں معاشرے میں اپنے اسکول اپنے ینگ بچوں کے درمیان میں، کیونکہ ایک جو جنریشن بالکل خراب ہو چکی ہے، آپ ان کو انگریزی کا ایک محاورہ ہے، یو کانٹ ٹیچ اولڈ ڈاگ نیو ٹرکس. تو آپ کتنے لوگوں کے اوپر یہاں پہ کام کریں گے؟ تو اب ان چیزوں کو روک تھام کرنے کے لیے سب سے ضروری چیز یہ ہے آنے والی جنریشن کو جو ہے وہ اس چیز سے متعارف کیا جائے، ایسے سبجیکٹس ہوں ایجوکیشن کا حصہ ہو جہاں پہ ان کو ان کی اپنی جسم کے اوپر ان کے رائٹس کتنے ہیں. اگر تو معاشرے میں جس طرح سے بھی جو نیگیٹیوٹی ہے چیز کے خلاف، اس کو بھی میں کہتی ہوں کہ ختم ہونا چاہیے. ہمیں بہت زیادہ پسماندہ نہیں رہنا چاہیے.
आजकल के वक्त का तकाजा है कि आप खुल के अपने बच्चों से बात करें। बिल्कुल ऐसे ही है, बहुत शुक्रिया। हमारी इकबाल तराना साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद थी। शाह साहब, आखिरी मिनट रह गया, सर क्या कहना पसंद करेंगे? वो कह रही है कि अवेयरनेस मुहिम जो है वो उन लोगों के लिए चलाई जाए जो कि बच्चे हैं या फिर स्कूल में पढ़ते हैं, उनको बताया जाए कि ठीक कल को वो बड़े होकर रेप ना बन जाएं या फिर सही मानों में वो रेप का शिकार ना हो जाएं। देखें, बिल्कुल इनकी बात अपनी जगह पर सही है। अवेयरनेस के लिए हमें काम करना पड़ेगा। उसके बाद सबसे यहाँ पर जो मेन टॉपिक है वो ये है कि जो 2010 में 18th अमेंडमेंट आई, उसके बाद सूबों को ज्यादा खुद मुख्तार कर दिया गया। तो यहाँ पर हमारी जो सिंध गवर्नमेंट है उसका ये फर्ज बनता है कि अवेयरनेस के साथ साथ कोई ऐसे सेमिनार्स भी मुनक्किद हो जाएं, सेमिनार्स होने चाहिए जिनमें ये सब चीजें हों। उसके बाद यहाँ पर कानून साजी को मजीद देखा जाए, उसमें जो लीगल टीम्स हैं वो बैठकर को ज्यादा देखा जाए शाह साहब, तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा। बहुत शुक्रिया अली रजा शाह साहब, सीनियर कानूनदान हमारे साथ मौजूद थे। मामला यही है कि अगर सही मानों में अवेयरनेस अब नहीं फैलाई गई तो कब फैलाई जाएगी? हमारे हाथ से वक्त निकल जाएगा। लेकिन सही मानों में इन मुकदमात को रोकने के लिए मैं बारहा मुतालिबा कर रहा हूं हुकूमत से कि कानून साजी अगर कर रहे हैं तो उस पर इंप्लीमेंट भी कीजिएगा, निशाने इबरत बनाया जाए। दूसरे मुमालिक की आप लोग मिसालें देते हैं कि फला मुल्क में ये होता है, फला मुल्क में ये होता है, तो वहां पर सजाओं का निजाम भी देखा जाए। ईरान की मिसाल देते हैं तो ईरान में सरेआम गोली मारने का हुक्म है। सऊदी अरब की मिसाल देते हैं तो सऊदी अरब में सर कलम करने का हुक्म है। बहरीन की मिसाल देंगे तो बहरीन में सर के बल खोलते हुए दामन में डालने का हुक्म है। इस तरह की सजाएं अगर पाकिस्तान में देना शुरू की जाए तो रूह कांप उठे उन लोगों की जो कि सही मानों में इतना गंदा और घिनौना दिमाग या फिर किरदार रखते हैं। इसी के साथ अपने मेजबान मोहम्मद अली को दीजिए इजाजत। सेहत ने साथ दिया और जिंदगी ने वफा की, तो फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।